बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नवाज टाइम न्यूज़ टी पे नाज़रीन मैं मुखातब हूँ। नाज़रीन आज मैंने जिस मौजू बात करनी है, मौजू ये है कि इमरान खान ने बड़ा एक शोर गोगा मचाया हुआ था सोशल मीडिया के ऊपर। जी मैं बनी गाला के अंदर नहीं ज़मान पार्क में बैठकर बड़ा मैं खिताब करूँगा, पहुँचो ज़मान पार्क, पहुँचो ज़मान पार्क। सोशल मीडिया में कुराम मचा हुआ था। तो 29 कारकुन आए, वो भी कारकुन 29 वो आए कि जो जेलों से रहा हुए थे। 29 लोग, जो 29 लोग आए उनके सामने इमरान खान ने बैठ के बड़ी ट्यूम टमक बहुत की उसने। इमरान खान ने बड़े बुलंद बुलंद दावे किए, खौफ खौफ के बुत तोड़ दो, डर खत्म कर दो, यूं खत्म कर दो, टूं खत्म कर दो, चूं खत्म कर दो। सबसे बड़ा खौफ खौफ का बुत जो है ना, वो इमरान खान के अंदर खौफ का बुत खुद घुसा पड़ा है। कैसे? वो कहता, जब भी कहता है कि मुझे गिरफ्तार, इमरान खान कहता है गिरफ्तार कर लेंगे, इमरान खान कहता है जान खतरा है। वो खौफ का बुत में खुद मुल्तला है। जब भी किसी दाल में जाता है उसको डब्बा पहन के साइड में शीट करते हैं, वो जाता है। वो खौफ के बुत में खुद मुल्तला है। तो 29 कारकुनों को सामने बिठाकर कहता है, जो सोशल मीडिया के अंदर कैंपेन चला थक गए थे लोग, तो 29 कारकुन पहुंचे, 29 कारकुनों के सामने बैठ के कहता है, लोगों खौफ के बुत तोड़ दो, ये कर दो, मैं इनकलाब लेके आऊंगा। उनमें से जो 2 भाग गए, 27 तकरीबन पकड़े गए। उनमें से एक जो पकड़ा गया वो कहते हैं कि बुरखा पहनकर और ठुमका लगा रहा था। कि एक उनको शक कैसे पड़ गया, उन्होंने कहा यार 29 बंदे गए हैं, 2 भाग गए हैं, तकरीबन 26 पकड़े गए हैं, एक किधर है? उन्होंने कहा ये कोई लेडीज ही लग रही, लेडीज नहीं है, ये जेंट्स ही है। ठुमका लगा रहा, 1 2 1 2 1 2, बड़ा स्टाइल बड़ा लगा रहा था, जैसे लड़की ऐसे चलती है, ऐसे ऐसे। वो क्या किया, पुलिस वालों ने भांप लिया। जब पुलिस वालों ने भांपा, भांपने के बाद उन्होंने कहा ये तो लड़का लग रहा है, ये तो लड़का लग रहा है। जब उसका बुरखा उतारा, यहाँ पे उसने गुब्बारे चढ़ाए हुए, यानी कि वो फुला के गुब्बारे इधर रखे हुए, और दाढ़ी मुंह, यानी कि दाढ़ी यानी कि उतनी इतनी उसका, यानी कि वो इतनी शे मूछे। तो मैं अंदर से तो जब उसको बुरखे में देखा तो नसरीन लग रही थी। जब बुरखे से निकाला तो वो टल्ली, वो सीधा टल्ली लग रहा था। मतलब क्या, बुरखे के अंदर नसरीन थी, बुरखे के नाम बाद हमीद था। तो जब बुरखे उसका उतारा तो वो तो बंदा निकला। ये देखो, ये इनकलाब लेके आएंगे 1 2 1 2 करते करते। नाजरीन ये तो इसका तो बात चलती रहती है। अब एक अफसोसनाक जो खबर, जो वो मैं उस पर दूसरी बात करनी है कि जो आप कल योम श्याम मनाया गया, किस लिए कि योम श्याम, इसलिए कि अफसोस के लिए, अफसोस जो योम अफसोस के अफसोस मनाया गया। इसलिए अफसोस मनाया गया कि जो बाहर के ममालिक में, इटली में लोग जा रहे थे, उसमें से कश्ती के अंदर कितने लोग बेचारे अपनी जान भाग हो गए। वो कुछ लोग कह रहे हैं कि 500 से ज़्यादा है, कुछ लोग कह रहे हैं 400, एक बंदा कह रहा है 700। अब सही तादाद सामने नहीं आ रही। अब जितने मुंह उतनी बातें, बल कह रहे हैं कि उस कश्ती के अंदर काफ़ी लोग सवार थे, उसमें से 800-900 पाकिस्तानी भी था। ये कहते हैं, कहने वाले ये कह रहे हैं। उनमें से चंद से लोग बचे हैं, बकाया फौत हो गए हैं। अब आगे आगे अल्लाह बेहतर जानता है। दूसरी बात यह है कि अगर 400-500 भी थे तो फिर बहुत, चाहे एक जान भी हो, जान की तो जान होती है। अब मैं बताऊं नाजरीन, ये बाहर जाते हैं, अपने रोशन मुस्तकबिल के लिए बात जाते हैं। अब ये बताऊं कि एक लड़के की माँ रो रो के फरियाद कर रही कि मैंने 25 लाख रुपए अपने बच्चे को दिया था बैंक से निकलवा के, मेरा बच्चा भी गुमशुदा नहीं मिल रहा। तो वो मेरे बच्चे को, यानी कि बच्चे की कह रहा है कि मेरे बच्चे को मुझे ला के दिया जाए। बच्चा अब दरिया में चला गया बेचारा, वो उसमें समुंदर में। अब समुद्र में चला गया है बच्चा, तो अब उसकी कोई बॉडी बूडी या उसकी नहीं मिल रही। बच्ची जो उसकी बच्चे की माँ है वो रो रही है, वो कह रही 25 लाख रुपए। मैं ये बात करना चाह रहा हूँ, 25 लाख रुपए निकला के उसने बैंक से बेटे को दिया। मुझे ये बताएं कि मैं उन पे ऐसे लोगों पे हैरान होता हूँ। मुझे 25 लाख रुपए में क्या पाकिस्तान में कारोबार नहीं होता? 25 लाख रुपए में अच्छा खासा इंसान नियत से काम करो तो 5 लाख से काम हो जाता है। ये 25 लाख रुपए 25 लाख रुपया नाजरीन, इतने मोड़ में तो ये मैं कहता हूँ लीगल तरीके से किसी दुबई में चला जाता, किसी और मुल्क में चला जाता, कि यानी कि जो इससे कम पैसे लग जाते थे इसको। इसने गैर इटली के चक्करों में 25 लाख रुपए उसको दे दिया। डिंकी लगाई, डिंकी आपको डिंकी लगाते हैं। मैं ऐसे लोगों की दास्तानें मैंने सुनी हुई हैं। वो कहते हैं कि कई बंदे जंगलों के अंदर ही फौत हो जाते हैं, उनको जानवर खाते हैं, उनकी बॉडी को, डेड बॉडी को जानवर खाते हैं। जो दरिया में गिर जाते हैं उनकी डेड बॉडी को मछलियां खाती हैं। ओहो, मैं इतना सोचना खबर में कहने का मकसद ये है कि इतनी कौन सी बाहर के ममालिक के अंदर जानने की कौन सी इतनी हबड़ा तबड़ी मच गई हुई है कि अपनी जान की बाजी लगा देते हैं। मैं बताऊं कि मैं बाहर जाने के खिलाफ नहीं, लीगल तरीके से, लीगल तरीके से। अब देखिए ना, अंग्रेजों को हमने
انگریزوں سے آزادی لینے کے لیے کتنی جلیانوالا باغ، کتنا کوئی ہسٹری جو لوگ جانتے ہیں ان کو پتہ ہے۔ اب پھر انگریزوں کی میں کہتا ہوں محنت کرنا کوئی بری بات نہیں ہے، انگریز بھی میں شرٹ پہنی بھی ہے، یہ شرٹ کسے یاد، یہ کہنے کا مطلب میں انگریز یا مسلمان یا سکھ یا یہودی کی بات میں نہیں کر رہا، میں ایک بائی سوچ کی بات کر رہا ہوں کہ اگر کسی اپنی جان کی بازی لگا کے آپ کسی کی ملک میں جانا چاہ رہے ہیں، آپ کیوں جانا چاہ رہے ہیں؟ آپ لیگل طریقے سے جائیں، آپ کو کوئی منع نہیں کرے گا، آپ کو کوئی مسئلہ نہیں ہے، نہیں جا سکتے آپ نہ اپنے پاکستان میں کام کریں، جس ملک میں ہو، بنگلہ دیش، پاکستان جس ملک میں آپ اس ملک کے اندر آپ قیام کریں۔ ناظرین بات یہ ہے کہ کچھ لوگ ایسے ہیں باہر کے ملک جاتے ہیں، جا کے رات اور دن لگاتے ہیں، بھوکے رکھتے ہیں، روٹی بھی نہیں کھاتے، تو جب اپنے اہل خانہ کو پیسے بھیجتے ہیں، وہ اہل خانہ کہتے ہیں باہر درختوں کے اوپر پیسے لگے ہم توڑ کے وہ لے آتے ہیں، جب اپنے اہل خانہ کو پیسے بھیجتے ہیں وہ پیسے کھا جاتے ہیں، بعد میں واپسی آتے ہیں روتے ہیں، ان کو ملتا کچھ بھی نہیں۔ میرے سامنے ایسے ایسے واقعات بھی ہوئے ہیں کہ میں حیران ہو گیا ہوں۔ ایک لڑکا تقریباً وہ 16 سال باہر رہ کے آیا، 15-16 سال لگا لیں آپ، باہر وہ رہ کے آیا، اس کا باپ فوت ہو گیا، اپنے باپ کی فوت کے اوپر بھی نہیں آیا، سوریا میں رہ رہا تھا، وہ اپنے باپ کی فوت کے اوپر بھی وہ نہیں آ سکا، چھٹی نہیں ملی اس کو۔ جب واپسی وہ آیا تو اس کو کچھ بھی نہیں ملا، بہن کھا گئی، بھائی کھا گئے، بہن کھا گئی، بھائی کھا گئے، کچھ ان کے غلط فیصلے وہ کھا گئے، کوئی غلط فیصلے انسان کے ناظرین انسانوں کھا جاتے ہیں، وہ جس ٹائم وہ کھا گئے، جب واپسی آئے، جب اس بندے کے لڑکے کی شادی ہوئی ہے، یقین کرو کہ شادی کے اوپر وہ سوچ رہے ہیں کہ شادی کے اوپر یہ سوچ رہے ہیں کہ کون اس کے یعنی کہ کوئی تھوڑے سے لوگ گئے شادی میں، کوئی 30-35 لوگ چلے گئے 50، مگر وہ بھی ان کو پختہ پڑ گیا ہم کیسے وہاں پہ لے کے جائیں گے لڑکی والے گھر، اور وری بھی نہیں بنا سک رہی۔ جب ولیمہ اس لڑکے کیا، ولیمے کرنے کے بعد بھی گوشت بھی سوچ رہے ہیں کون لے کے آئے، گوشت کون لے کے آئے، گھی کون لے کے آئے، اس کے بعد وہ پریشان ہوئے، وہ کہہ رہا میں تو سر اس سے بہتر پاکستان میں رہتا، کچھ اور کر لیتا، وہ کہہ رہا کہ میرے ولیمے بھی پیسے نہیں، میرے شادی کے ولیمے کے اوپر ہی 30 بندوں کو کھانا نہیں پکا سک رہے میرے بھائی بہن میری بہن نہیں پکا سک رہی، میرا بھائی نہیں وہ کہہ رہا نہیں پکا سک رہا، جن کی خاطر 16 سال انہوں نے غرق کر دی، اس کو شوگر بھی اس نے لگوا لی، اس کی حالت بری اس کی ہو گئی۔ ناظرین ایسے بہت واقعات میرے سامنے ایک اور بہت واقعات آتے ہیں، یہ تو ایک ایگزامپل ہے، میں بتاؤں ایک اور واقعہ ہے، وہ باہر بندہ گیا ہے تو سعودی عرب رہ کے آیا گیا، اس نے بچے کو پیسے اتنے نہیں بھیجے، اپنی بہن کو پیسے بھیجتا رہا، کیوں بھیجتا رہا کہ میں جب واپسی آؤں گا میں اسے پیسے لے کے اپنا کاروبار کر لوں گا، بہن یاشی کرتی رہی، اڑاتی رہی، کھاتی رہی، جب واپسی بھائی آیا اس نے کہا بہنا پیسے دو، کہتے کیڑے پیسے، میں کون خام خواہ، میں تو جانتی نہیں، یا عدالت میں چلا جا، میں تو پیسے میں تجھے کون سے پیسے میں نہیں مکر گئی۔ ایسے ایسے لوگوں کو بھی جانتا ہوں، میں ایسے ایسے لوگوں کو جانتا ہوں کہ ناظرین وہ کہتے ہیں کہ ہم میرا ایک جاننے والا ہے، میرا شگرد، چلو جو بھی جاننے والا کہہ دے، اس نے مجھے پھر ایک واقعہ سنایا، اس نے کہا میں نے اپنا پیٹ کاٹ کر 4 سال اپنے گھر والوں کو پیسے دیے، جب میں نے اپنا پیٹ کاٹ کر میں نے اگر انہوں نے لاکھ روپے مانگا میں نے 2 لاکھ روپے بھیجا، اگر 2 لاکھ روپے مانگا میں نے 3 لاکھ روپے بھیجا، 3 لاکھ مانگا میں نے 4 لاکھ بھیجا، انہوں نے میں نے کہا کہ کہیں میں ٹھیک ہے یہ کہیں پریشان ہوں، کہنا میں 4 سال بعد واپسی جب آیا ہوں، جب میں نے آ کے دیکھا کہ انہوں نے لوٹے ان کے منہ دے، کچھ نہیں بنایا، حالانکہ میں نے اس بندے کو ایک سبق دیا تھا، جب جا رہا تھا میں نے اس کو کہا تھا جا تو باہر رہ مگر پیسے اپنے سنبھال کے رکھی، محنت تیری ضائع نہ کہیں ہو جائے۔ اس بندے نے میرے سبق کو گما دیا، جب میرے سبق گمایا وہ 4 سال اس نے رویا، پیسے سارے کھلی گلی، اس کے سارے پیسے کھلی گلی ہو گئے، پھر اس کے بعد 4 سال پھر رہا، وہ جب 4 سال پھر رہا نا، 4 سال پھر رہنے کے بعد اس نے بس اپنے گزارے مطلب گھر پیسے بھیجتا رہا، بقایا جب واپسی پھر آیا اس نے اس پیسے میں اپنی گاڑیاں بھی لیں، اپنے پلاٹ بھی لیے، اپنا چھوٹا موٹا کاروبار بھی کیا، اگر مجھے یقین ہے کہ وہ بھی اپنے یار دوسرے پیچھے لگ کے بھی اجاڑ دے گا، بندہ لگ رہا ہے جو نظر آ رہا ہے۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ناظرین جب انسان باہر کے ممالک میں ہوتا ہے نا تو وہ پھر کسی اور زون میں ہوتا ہے، جب ریئل لائف میں آتا ہے نا ادھر تب کچھ اور ہوتا ہے۔ باہر کے لوگ کہتے ہیں، لوگ سمجھتے ہیں کہ باہر پیسے توڑ کے باہر بھوکے رہتے ہیں، یہ شیپ نہیں کرتے کتنے دن، ان کو سونے کے لیے جگہ نہیں، اپنے اچھے کمرے 5 سال بعد 6 کمرہ خریدتے لیتا کمرہ لے سکتے ہیں، بٹ 3 سال ایک کمرے 20 بندے ایک کمرے میں رہ رہے ہوتے ہیں، صبح اٹھا لیتے ہیں، رات کام کرتے پھر بعد میں کھانا بناتے ہیں، کپڑے بھی خود دھوتے ہیں، تو یہ ان کے گھر والے کہتے ہیں یہ ایسے کرتے ہیں، یہ کرتے ہیں۔ ان کی بڑی زندگی بڑی تکلیف دہ زندگی ہوتی ہے، ان کی قدر کیا کریں، جو باہر لوگ چلے جاتے ہیں ان کی قدر کریں، ان کو یہ نہ سمجھے کہ پھولوں کی صحت میں، یہ پھولوں کی صحت میں نہیں سو رہے ہوتے ناظرین۔ میں بتاؤں مجھے بڑی بڑی آفر ہے، مجھے کینیڈا کی آفر ہیں، میں نے کہا یہ میں نے نہیں جانا، میری پوری لائف میں اللہ مجھے اپنے جانا چاہیے، نہیں میں نے کہا نہیں جاؤ تو جاؤ، میں بتا رہا ہوں کہ مجھے ہر بندے کی اپنی زندگی ہے، میں اس چیز کو میں کہتا ہوں جو زندگی ہے ستھری جیو اور سوچ کے جیو۔